بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللہ جل جلالہ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے آپ حضرات کو جو مردوں کی بھی جماعت پر مشتمل ہے اور خواتین کی بھی جماعت پر گارڈوں میں بھیجا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اس جماعت کی یہاں حاضری سے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جماعت کے کام میں عجیب برکت عطا کر اور حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے اس مبارک جماعت کی بنیاد ڈالی ان کے سینے کی آگ ہے جو ساری دنیا کے اندر اس کے اثرات نظر آتے. مجھے الحمدللہ دنیا کے مختلف ملکوں میں جانے کا موقع ملتا رہتا ہے اور جہاں بھی جانا ہوتا ہے الحمدللہ وہاں جماعت کے کام پر انوار و برکات کھلی آنکھوں نظر آتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں بلقان کی ریاستوں میں گیا تھا تو وہاں یہ ریاستیں ہیں جو 70 سال سے کمیونسٹوں کے زیر اثر تھی, دین کا بیج مار دیا گیا تھا. میں نے 12 سال پہلے بھی ان علاقوں کا دورہ کیا تھا اور اس وقت دیکھا تھا کہ وہاں اگرچہ نام کے مسلمان بے شمار ہیں لیکن لوگوں کو دین کی بنیادی باتوں کا پتہ نہیں. ان کو کلمہ بھی مشکل سے آتا, نماز بھی, نماز کا تو تصور ہی ایک طرح سے ختم ہو گیا تقریباً, اور سارے دین کے معاملات سے بے خبر نظر آتے تھے. اس وقت 12 سال پہلے جب میری حاضری ہوئی تو وہاں ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں ایک یا دو حضرات تھے جو انہوں نے کام وہاں پر شروع کیا ہوا تھا, مگر وہاں کے لوگوں میں بڑی غلط فہمیاں تھیں جماعت کے بارے میں اور اس لیے کام آگے نہیں بڑھ رہا. تو وہاں الحمدللہ کچھ توفیق ہوئی مسلمانوں سے باتیں کرنے کی, اور اب 12 سال کے بعد جب میرا جانا ہوا تو اسی جگہ پر الحمدللہ ایک بڑا تبلیغی مرکز قائم ہے
اور اس میں الحمدللہ دعوت کا کام بڑے اہتمام کے ساتھ ہو رہا ہے اور اس کے آثار بھی، اس کے مبارک اثرات بھی نظر آتے ہیں. الحمدللہ رفتہ رفتہ کام ہر جگہ آگے بڑھ رہا ہے اور دین کی شمع مختلف جگہوں پر جو روشن نظر آتی ہے اس میں بہت بڑا حصہ الحمدللہ جماعت کا ہے. اور ایسے ایسے علاقوں میں ایسے ایسے افراد جو دین سے بہت دور تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس جماعت کی برکت سے ایک سچا اور اچھا مسلمان بننے کی توفیق عطا کر دی. دین کی باتیں پھیل رہی ہے ان علاقوں کے اندر بھی جہاں کام کرنا مشکل تھا، اللہ تعالیٰ نے اس مطلب وغیرہ وہاں پر بھی بڑے اچھے کام کی بڑی آتا ہے. اور جیسا کہ آپ حضرات سبھی جانتے ہیں کہ بداوقات جماعتیں آتی ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہیں. کوئی شخص یہ پوچھ سکتا ہے کہ بھائی دارالعلوم میں جواب کیا ہے، اس کا کیا مطلب؟ دارالعلوم کا خود دین کا ادارہ ہے، دین کا مرکز ہے، تعلیم کا تبلیغ کا کام ہوتا ہے، تو وہاں جماعت کے آنے کا کیا مطلب؟ پتہ نہیں آپ لوگوں کے دل میں اس کا کوئی جواب ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن میں جواب عرض کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اول تو ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے. جب مسلمان ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ کہیں جمع ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کے نیک اعمال کا عکس ایک دوسرے پر پڑتا ہے. اور اس لیے کوئی بھی اس بات سے مستغنی نہیں ہے، وہ چاہے عالم ہو چاہے علامہ ہو، لیکن اس بات سے مستغنی نہیں ہے کہ وہ دوسرے مسلمانوں کو دیکھ کر، ان کی صحبت اٹھا کر، ان کی صحبت میں بیٹھ کر اپنے ایمان کو تازہ رکھے. حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین فرمایا کرتے تھے کہ اجلس بنا نومن ساعت، کچھ دیر ہمارے ساتھ بیٹھ جاؤ تو ہم بھی مومن ہو جائیں. اور وہ مومن تو تھے، اور جن کو دعوت دینے کی کوشش کی جا رہی تھی، بلایا جا رہا تھا، وہ بھی مومن تھے، لیکن ایک دوسرے کے انوار و برکات کی حقات کا عکس پڑتا ہے جب مومن ایک جگہ جمع ہوتے ہیں کسی دین کے مقصد کے تحت جمع ہوتے ہیں، تو اس کا عکس پڑتا ہے. اور ہر آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ دوسرا مسلمان میرے لیے اصلاح کا ذریعہ، اس کے بعض اوقات اس کے اعمال کو دیکھ کر اپنی اصلاح ہوتی ہے، بعض اوقات آپس میں مذاکرہ کرنے سے ایمان تازہ ہوتا ہے، عمل کی توفیق ہوتی ہے. میں آپ کو اپنے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کے درجات بلند فرمائے، آمین. اللہ اکبر. ان کا ایک ان کی ایک بات سناتا ہوں، اور وہ کہیں مجمع عام میں نہیں کہی تھی بلکہ ہمارے گھریلو ماحول میں کہی. فرمایا کہ جب میں کہیں گزر رہا ہوتا ہوں اور کسی وائز کا واعظ ہو رہا ہوتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے، کم از کم اگر زیادہ وقت نہیں ہے تو کم از کم تھوڑی دیر کے لیے اس کی بات سنتا ہوں بغرض استفادہ، استفادہ کرنے کے لیے، کہ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل میں اور اس کے زبان پر کوئی ایسی بات جاری کر دے جو میرے لیے فائدہ مند، میرے لیے عمل کا محافظ ہو جائے.
اب اندازہ کیجیے مفتی اعظم پاکستان جو ساری دنیا میں اپنے علم, اپنے توقع, اپنے تباہر کے لیے ساری دنیا میں معروف, اور ساری دنیا ان کے پاس اصلاح کرانے کے لیے آتی, لیکن ایک وائز, ایک عام وائز جو ہو سکتا ہے ان کے شاگردوں کا شاگرد بھی نہ ہو, تیسری پوچھ کا کوئی شخص ہو, ایک میں وعدہ تھوڑی دیر کے لیے رک جاتا ہوں کہ شاید اس کے زبان سے کوئی ایسی بات نکل آئے جو میرے لیے مفید ہے. لہذا مسلمانوں کا آپس میں کسی دین کی بات کرنے کے لیے جمع ہو جانا بذات خود ایک نعمت ہے, اور اس کا فائدہ ہو کر رہتا ہے اگر اخلاص, اگر اللہ کے لیے کام کیا جائے تو اس کا فائدہ ہو کر رہتا ہے, ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو جماعت کہیں سے آتی ہے لوگ پہ بہت سے اعتراض بھی کرتے ہیں, تو پھر کراچی سے لاہور جا رہی ہے, لاہور سے کراچی آ رہی ہے, یہاں سے حیدرآباد جا رہی ہے, حیدرآباد سے یہاں آ رہی ہے, بھائی ایسی جگہ وہ جو آنے والے تھے وہ حیدرآباد میں کام کر لیتے ہیں, یہاں آنے کی کیا ضرورت ہے, اور یہاں والے جو ہے وہ یہاں کام کر لیتے ہیں وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے, ہوتا ہی نہیں ایسا. اب یہاں سے سوڈان جا رہے ہیں, یہاں سے ارے بھائی سوڈان کے لوگ جو ہے وہی وہاں پر جو ہے وہی کام کر لیتے ہیں, یہاں سے جانے کی کیا ضرورت ہے, اور مختلف جگہوں پر گھومنے کی کیا ضرورت ہے. تو ایک بات ہے جو یاد رکھنے کی ہے, اس طریقے کار میں تجربے نے بتایا کہ الحمدللہ اس سے فائدہ ہوا, تو بات کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ دین کے راستے کی کوئی محنت کہیں بھی ہو رہی ہے اس کو رائے کا نہیں چاہیے, اور بعض اوقات محنت ایک جگہ ہو رہی ہوتی ہے اس کے اثرات دوسری جگہ پہ پڑ رہے ہوتے ہیں. خندق کھودی جا رہی ہے مدینہ منورہ میں, پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے ہیں, محنت کر کے خندق کھودی جا رہی ہے, محنت یہاں ہو رہی ہے, اور کیسر و کسرا کے ایوان دکھائے, کیسر و کسرا کے ایوان دکھائے جا رہے ہیں کہ یہ سب تمہارے قبضے میں آنے والے ہیں, محنت یہاں ہو رہی ہے, اثرات وہاں پڑ رہے ہیں. تو اللہ کے دین کی محنت ایسی چیز ہے کہ جو جہاں بھی ہو, جس جگہ بھی ہو رہی ہو, اس کا اثر کہیں نہ کہیں ظاہر ہوگا. اس واسطے یہ اس غرض کے لیے نکلنا, اس غرض کے لیے جانا, یہ بذات خود ایک نعمت ہے, بذات خود ایک فائدے کی چیز ہے, اس کا اثر کہیں نہ کہیں ضرور پڑے گا, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے نتائج ساری دنیا کے اندر الحمدللہ نظر آ رہے ہیں. تو اس کو بیکار کبھی نہیں سمجھنا چاہیے. اور دوسری بات مجھے یاد کرنی ہے کہ اس جماعت کے کام میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے برکت کا فرمایا, اس میں اصل تو اخلاص تھا اس کے بانی حضرت مولانا ریاض صاحب رحمتہ اللہ علیہ, ان کی طرف تھی جس نے ساری دنیا کے اندر نور پھیلایا. دوسرا یہ کہ انہوں نے جو طریقہ کار مرتب فرمایا وہ ایسا تھا کہ اس کے ذریعے امت کو جمع کرنے اور جوڑنے کا ایک ایسا اصول انہوں نے مرتب فرمایا کہ جس میں کوئی فرقہ بندی نہ ہو, کوئی سیاست نہ ہو, کوئی فرقہ واریت نہ ہو, بلکہ دین کے جو بنیادی احکام ہیں اس حد تک محدود ہیں. بعض لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ بھئی سیاست میں کے اندر کوئی کام نہیں کرتے یہ فلاں. ارے بھئی ہر ایک کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, ہر ایک کا ایک دائرہ کار ہوتا ہے. انہوں نے اس دائرہ کار کو متعین فرمایا کہ اس دائرے میں کام کرو, یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے جو کام کر رہے ہیں وہ بیکار ہیں, بلکہ اس دائرے کو انہوں نے متعین فرما دیا
اور اس کو 6 نمبر بنا دیے کہ اس کے دائرے میں رہ کر کام, تاکہ اس میں ہر شخص کو دعوت دی جا سکے, کوئی اس سے پیچھے نہ رہے. یہ غرض, اس غرض سے یہ 6 نمبر بنائے گئے ہیں تاکہ اس میں, اس دائرے میں رہتے ہوئے جب بنیادیں, بنیادی امور کے اوپر لوگوں کو جمع کیا جائے گا تو اس میں پھر قواریت بھی آڑے نہیں آئے گی, اس میں سیاست بھی آڑے نہیں آئے گی, اس میں ذاتی مفادات بھی آڑے نہیں آئیں گے. پھر دین کی جو بنیادی حقیقتیں ہیں وہ لوگوں کے ذہن نشین ہوں. تو ایسا ادارہ بنا. لیکن صورتحال یہ ہے کہ اگر غور کیا جائے تو اس 6 نمبروں کے اندر ہی دین کا بہت بڑا حصہ آتا ہے. یہ مقصد ان کا کبھی نہیں تھا کہ اس سے باہر دین نہیں ہے, یا اس سے باہر جو کام ہو رہا ہے وہ بیکار ہے, یا وہ اس کے معارض ہے. کبھی نہیں. تو اس واسطے ایک تو یہ حقیقت ذہن میں رہنی چاہیے, دوسرا یہ کہ ان 6 نمبروں میں, میں اس لیے اس بات کو عرض کر رہا ہوں کہ بعض اوقات جو اصل بات جہاں سے چلی تھی وہ ذہنوں سے اوجھل ہو. پہلی بات تو میں نے عرض کیا کہ انہوں نے 6 نمبر اس لیے بنائے تھے تاکہ ساری امت کو ان پر متفق کر دیا جائے, تو بنیادی دین کی جو باتیں وہ آ جائیں, اس سے باہر کی نفی نہیں. پھر اس نمبروں کے اندر بھی بعض ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو ہم نے اپنے عمل سے محدود کر دیا, فی الوقت وہ محدود نہیں تھی. مثلا ان 6 نمبروں میں ایک بہت بڑا اہم نقطہ جو ہے, یا اہم نمبر, وہ ہے اقرار مسلم, ہے کہ نہیں؟ یہ اقرار مسلم. اقرار مسلم کا معنی کیا ہے؟ مسلمان کی عزت کر. یہ بظاہر تو اس کے معنی صرف اتنے ہیں کہ مسلمان کی عزت کرنا, لیکن عزت کس طرح کی ہے, عزت کرنے کا طریقہ کیا, اور اس کی جزیات اور تفصیلات کیا, وہ سب اس کے اندر آتا ہے. لہذا قرآن و حدیث کے وہ ارشادات جو حقوق العباد سے متعلق, وہ سارے کے سارے اس نمبر کے اندر آتے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خیال ہے کہ المؤمن من سلم المسلمون المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. یہ اتنا بڑا عظیم, اتنی بڑی عظیم تعلیم ہے کہ اپنی ذات سے کسی کو کوئی ادنا تکلیف نہ ہو, نہ میری زبان سے پہنچے, نہ میرے ہاتھ سے پہنچے, نہ میرے عمل سے پہنچے, نہ میرے کسی کام سے پہنچے, دوسرے لوگوں کے کو تکلیف سے بچانا. اب یہ ہے تو ایک حدیث, ایک جملہ, کہ اس کی زبان اور ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف نہ پہنچے. لیکن اگر اس کی تفصیلات میں جائیں تو یہ پوری کتاب کا موضوع ہے, اور احادیث اور فقہ وہ ان کے احکام سے بھری ہوئی. تو بندوں کی کیا حق ہے, باپ کا کیا حق ہے, ماں کا کیا حق ہے, بہنوں کا کیا حق ہے, بھائیوں کا کیا حق ہے, اور پڑوسیوں کا کیا حق ہے, شوہر کا کیا حق ہے, بیوی کا کیا حق ہے, یہ ساری تفصیلات نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول سے بھی, اپنے ارشادات سے بھی, اپنے عمل سے بیان کر, اور ہماری حدیث کی کتابوں میں اس کا اتنا بڑا مستقل حصہ ہے, آداب کا, ورد و صلہ کا, اور معاشرت کا, کہ جو سارا کا سارا حقوق العباد میں ہوتا ہے. اب حقوق العباد کی اہمیت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص
اللہ تعالیٰ کے حقوق میں کوئی کوتاہی کرے، معاذ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، کوئی گناہ کرے جس کا تعلق اللہ کے ہاتھ سے، تو اگر کسی وقت اس کو اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق دے، شرابی ہو اعوذ باللہ، بدکار ہو، جواری ہو، لیکن کسی وقت اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے دے کہ میں توبہ کروں، تو ایک لمحے میں توبہ کر کے وہ سب گناہوں سے پاک ہو، ایک لمحے، یہ نہیں کہ حکیم الامت حضرت اشرف علی صاحب ثانی رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ولی اللہ بننا بہت مشکل کام ہے، ارے بڑا آسان ہے، ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کر لو اپنے سارے پچھلے گناہوں سے، اسی وقت ولی اللہ بن جاؤ، تو اللہ تعالیٰ نے اتنا آسان، لیکن حقوق العباد کا معاملہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم نے کسی بندے کا حق مارا یا بندے کا حق پامال کیا، اس کو کوئی تکلیف پہنچائی زبان سے، ہاتھ سے، اپنے طرز عمل سے، جانی تکلیف، مالی تکلیف، ذہنی تکلیف یا نفسیاتی تکلیف، کوئی بھی تکلیف پہنچائی، تو صرف توبہ سے معاف نہیں کروں گا، صرف توبہ سے معافی نہیں ہوگا، یا تو اس وہ شخص معاف کرے، اس سے معافی مانگو، وہ معاف کرے، اور یا پھر تم خود جا کے معافی مانگو، اور جب تک وہ معاف نہیں کرے گا وہ حق معاف نہیں ہوگا، تو جانا پڑے گا، اللہ بچائے، اس گناہ کی بازار بھگتنی پڑے گی، محض رات کو تہجد میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑانے سے وہ گناہ معاف نہیں، جب تک کہ صاحب حق معاف نہ ہو۔ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ احساس فرمایا کہ یہ بتاؤ، صاحب کرام سے پوچھا کہ بتاؤ کہ مفلس کون، مفلس کے کہتے ہیں جو دیوالیہ ہو گیا، تو صاحب کرام نے فرمایا یا رسول اللہ ہم تو مفلس کو سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس پیسے نہیں رہے، بالکل ہی دیوالیہ ہو گیا، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، حقیقی مفلس وہ نہیں، حقیقی مفلس وہ ہے کہ جو اپنے ساتھ جب آخرت میں آیا تو نیک اعمال کا ایک انبار لے کر، نمازیں، روزے، زکات، صدقات اور حج اور عمرے اور تلاوت اور ذکر، اس کے اعمال کا ایک انبار لے کر آیا، اور بظاہر اس کا انجام جو ہونا تھا کہ جنت میں جانا چاہیے، لیکن جس وقت وہ آیا تو بہت سے اصحاب حقوق کھڑے ہوئے، کسی کا حق مارا ہوا تھا جان کا، کسی کا مال کا، کسی کو تکلیف پہنچائی تھی، کسی کو ویزا پہنچائی تھی، کیا کیا حقوق دیے ہوئے مارے ہوئے، تو وہ اصحاب حقوق کہیں گے کہ ہمیں اپنا ہمارا حق دلوائیے، تو اب وہاں اس حق کو دلوانے کے لیے کوئی روپیہ پیسہ تو ہوگا، تو روپیہ پیسہ دے کر اس سے حق معاف کرا رہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہاں کی کرنسی تو نیک اعمال، نمازیں ہیں، روزے ہیں، حج ہے، زکات ہے، عمرہ ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، یہ ہے کرنسی یہاں، لہذا ان کو صاحب حقوق کو حق دلانے کے لیے اب واحد راستہ یہ ہے کہ تمہاری نیکیاں، کسی کو نماز دے دی گئی، کسی کو زکات دے دی گئی، کسی کو درکات دے دیے گئے، کسی کو تلاوت دے دی گئی، کسی کو ذکر دے دیا گیا، تو سارا جو انبار نے کامال کا لے کر آیا تھا وہ سب ختم ہو گیا، اور پھر بھی صاحب حق باقی ہیں، حق والے باقی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب تمہاری نیکیاں تو ختم ہو گئی، لیکن اب حقوق والے تو اب بھی باقی ہیں، لہذا اب اس کا واحد راستہ یہ ہے کہ ان کے گناہ تمہارے نامۂ اعمال میں ڈالیں، تو نیکیوں کا انبار لے کر آیا تھا لیکن خالی ہو گیا اور دوسروں کے گناہ سر پڑ گئے، الحمد للہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو فرمایا حقیقی مفلس وہ ہے کہ جس کے پاس
کوئی سرمایہ نہیں رہا آخرت میں، سب چلا گیا، نماز ذکر روزہ تلاوت سب کچھ برباد ہو گیا، اس لیے کہ لوگوں کے حقوق کا کسی کو برا کہا تھا، کسی کی غیبت کی تھی، کسی اوپر بہتان لگایا تھا، کسی پر الزام لگایا تھا، کسی کی دلاداری کی تھی، کسی کے پیسے کھائے تھے وغیرہ وغیرہ. اب بتائیے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حقوق کے بعد کی کیا اہم، بندوں کے حقوق کی کیا اہم. اللہ تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین ایسا عطا فرمایا کہ اس میں ہر شعبہ زندگی کی کے بارے میں تفصیلی ہدایات ہو اور اس میں اس بات کی بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے کہ حقوق العباد کا اہتمام. تو اکرام مسلم کی جو کا جو نمبر رکھا گیا ہے وہ در حقیقت اس حقیقت کو بیان کرنے کے لیے، اس میں ہماری طرف سے کوتاہی ہے کہ ہم جب وہ بیان کرتے ہیں تو حقوق العباد جو شریعت کے ہیں مقرر فرمائے ہیں اس کی اہمیت کما حقہو بیان نہیں ہوتی. اور میں صرف یہاں جماعت کی بات نہیں کر رہا ہوں، آج کل عام تصور یہ بن گیا ہے کہ دین صرف نماز روزے کا نام اور معاملات اخلاق معاشرت اس کو دین سے خارج سمجھ لیں، اور جو حقوق اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں بندوں کے ان کو دین کا حصہ نہیں سمجھا جاتا. اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ توازن بگڑنا، تدین کا توازن بگڑنا، یعنی ہم نے نمازیں بہت پڑھ لی، روزے بہت رکھ لیے، جماعتوں میں چلے گئے، ذکر بہت کیا، تلاوت بہت کی، لیکن حقوق العباد کا خیال نہ رکھا. تو کیا معنی ہوئے کہ ایک سمت ڈھلک گئے اور دوسری سمت کو خالی چھوڑ دیا. اللہ بچائے اگر اس سے کا مطالبہ ہو گیا یہ اقام حقوق کھڑے ہوئے کیا جواب. اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو جتنے نمبر ہیں ان سب پر تفصیل سے سب جو اللہ بیان ہوتا ہے تو اقرار میں مسلم والی جو ہمارا جو نمبر ہے اس کو ذرا وسعت دی اور اس کے بارے میں علماء کے بیانات کا ہے وہ بتائیں کہ حقوق شریعت کے نے کیا کیا حقوق رکھے ہیں، کس کس کے کیا حقوق ہیں، اور ان حقوق کو ضائع کرنے کا کتنا بڑا وبال ہے، کتنے بڑی بڑا گناہ. اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا الغیبت اشد من الزنا، الحمد للہ غیبت زنا سے بدتر جو ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ گناہ اگر کسی نے الحمد للہ کیا تو توبہ سے معاف ہو جائے گا، غیبت معاف نہیں ہوگی جب تک کہ صاحب حق معاف نہ کرے. اس لیے ہمارے ہاں بزرگوں کا یہ طریقہ تھا کہ جب کسی سے ملتے اور پھر جدا ہوتے تو ان سے یہ جملہ کہا کرتے تھے کہ بھائی میرا کہا سنا معاف کر، میرا کہا سنا معاف کر. تو کیا مطلب تھا اس کا کہ بھائی اگر میں نے کوئی اپنی باتوں میں کوئی آپ کی حق ترفی کی ہو تو وہ معاف کر. تو یہ بڑا اچھا جملہ تھا اور اس سے ایک جامع قسم کی معافی ہو جاتی تھی. لیکن ہم اپنی زبانوں کو قابو میں رکھتے ہیں، ان سے کوئی بات اعتدال سے باہر نہ نکلے، اعتدال سے زیادہ نہ نکلے، تول تول کر بات کہنے کی ضرورت ہے اور کسی کی حق تلفی نہ ہو، کسی کی دلاداری نہ ہو، اور لوگوں کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے حقوق ہم پر وابستہ فرمائے ہیں وہ پوری طرح ہم ادا کرنے کی کوشش کریں. اب والدین کے حقوق ہیں تو کیا قرآن کریم میں کیا کچھ کرو کہ بوڑھے اگر ہو جائیں والدین فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، اف بھی نہ کہو جھڑکو بھی نہیں، وقل لهما قولا کریما، وقت اور بات عزت کے ساتھ کرو، وقفت لهما جناح الذل من الرحم، اپنے آپ کو ذلیل کرو ان کے آپ، وقفت لهما جناح الذل من الرحم وقل رب ارحمهما كما ربيانی صغيرا. کتنی چار تین چار
آپ نے بات کر رہا ہوں. تو کیا ہم جب والدین کے پاس جاتے ہیں تو ان سب باتوں کی رعایت کرتے ہیں, والدین کے حقوق ادا کرتے ہیں؟ یہ قرآن تو کہہ رہا ہے کبھی جب بڑھاپے پہنچ جائے, کہہ رہے ہیں جب بڑھاپے کو پہنچ جائے. بڑھاپے کو پہنچنے کا معنی یہ ہے کہ اس وقت حواس مختل ہو جاتے ہیں بالوں کا, غصہ آنے لگتا ہے بات بات کے اوپر, بات ٹیڑھی نظر آتی ہے والدین کی. اس وقت بھی, اس وقت کا خاص طور پر ذکر فرما کر کہتے ہیں کہ لا تنہرہما, اف بھی نہ کہنا, جھڑکنا بھی نہیں, اور عزت سے بات کرنا اور ان کے لیے دعا کرنا, رب ارحمنا کما ربیانی کرنا. تو یہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب یہ اکرام مسلم کا ایک بہت بڑا شعبہ. اسی طریقے سے یا بہن بھائیوں کا, رشتے داروں کا, شوہر بیوی کا, یہ سارے لوگ خیرکم خیرکم لنسائی, تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے. وہ انا خیرکم لنسائی, میں تم میں سب سے زیادہ بہتر ہوں اپنے خواتین کے لیے, اپنے ازواج کے لیے. تو یہاں پر آدمی کا جب ساتھ ہوتا ہے نا لمبا, 40-45-50 سال کا ساتھ, وہاں آزمائش ہوتی ہے کہ میں حقوق کس درجہ ادا کر رہا ہوں اور یہ اس کی پر اہمیت بتا رہا ہوں. بڑا سا ایک بات دور نکل گئی, لیکن عرض یہ کر رہا تھا کہ ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ نے جماعت کے نکلنے میں برکت عطا فرمائی ہے, اور کہیں بھی وہ جانا آنا جانا بتا کے خود انشاءاللہ یہ خیر و برکت کا ذریعہ ہے. دین کی باتیں آپس میں کرنے سے ایک دوسرے کو اس کا فائدہ پہنچتا ہے. لیکن اس وقت توجہ مجھے اس طرف دلانی تھی کہ یہ اقرار مسلم کی جو دفعہ ہے اس کو ذرا وسعت دیں, اور اس سے متعلق جو احکام شریعت ہیں ان کو ذرا اہتمام کے ساتھ اس نمبر کے تحت بیان کرنے کی کوشش کرے. میں سمجھتا ہوں حضرت مولانا احمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک لفظ رکھ کر ساری اس میں کائنات سمولی, تو اس کا ذرا اہتمام کرنے کی کوشش کی جائے. اس میں بعض اوقات بے اعتدالیاں سامنے آتی رہتی ہیں, بیانات میں بھی بے اعتدالیاں سامنے آتی رہتی, تو اس کو روکنا چاہیے. خاص طور پر جو علم ہے ان کا فریضہ ہے کہ وہ اعتدال میں رکھے, خود بھی اعتدال میں رہے, دوسروں کو بھی اعتدال میں رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو آپ کی تشریف آوری کی برکات ہمیں عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں آپ سے استفادے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے آپ حضرات یہاں تشریف لائے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا حصہ عطا فرما دے, اور ہمارے دلوں میں دین کی عظمت, اس کی محبت, اس کی رغبت روز افزوں اللہ تعالیٰ اس کا اضافہ فرمائے, اور اپنے سارے دین پر اپنی رضا کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. رضا مقصود کیا ہے؟ بتاؤ کیا مقصود؟ پڑھنے کا, پڑھانے کا, تبلیغ کا, دعوت کا, وعظ کا, ارشاد کا, اصلاح کا, کیا ہے مقصود؟ اللہ تعالیٰ کی رضا جس میں ہو وہ کام کرتا ہے, جس وقت جس کام میں اللہ تعالیٰ کی رضا اس وقت وہ کام کرتا, جس وقت جو اللہ تعالیٰ کی رضا کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ کرو اس وقت وہ کرنا ہے, اپنا شوق پورا کرنا نہیں ہے. شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں, دین اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اس کی اتباع کا نام, چاہے شوق کسی اور چیز کا ہو. تو یہ اللہ تبارک بتا, یہ اگر نقطہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ڈال دے اپنے رحمت سے اور اپنے فضل و کرم سے اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے لیے دنیا آخرت کی بہتری کا سامان اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے توفیق عطا فرما دے. تو آپ سب کا آنا الحمد للہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
یا رحم الرحمین اپنے فضل و کرم کا ہم تمام تمام گناہوں کو معاف کر دے اللہ، ہمارے تمام چھوٹے بڑے اگلے پچھلے خفیہ حالات کا ہر طرح کے گناہوں کو ظاہر و باطن کے گناہوں کو اے اللہ معاف کر دے، یا اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، اے اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، اس پر استقامت عطا فرما، یا اللہ ہمیں اپنے دین کے لیے اپنے وجود کو وقف کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے وجود کو دین کے لیے وقف کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنی رضا کامل کی زندگی عطا فرما، یا اللہ ایسی زندگی عطا فرما جو آپ کی رضا کے مطابق ہو، جس سے آپ راضی ہوں، جس سے آپ خوش ہوں، اے اللہ اپنی رحمت سے ایسی باتیں، ایسے کام، ایسی سوچ ہمارے اندر پیدا فرما دے، یا اللہ رحمان یا رحیم یا کریم اپنے فضل و کرم سے ہمیں علم نافع عطا فرما، عمل صالح عطا فرما، اے اللہ قلب خاشع عطا فرما، اپنی بارگاہ میں یا اللہ جھکنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنی بارگاہ میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنی حضوری عطا فرما، اپنے اپنے اپنی طرف یا اللہ ہمارے دلوں کو مائل فرما دے، اے اللہ ہر طرح کے شر سے، فتنوں سے، معصیتوں سے، منکرات سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہر طرح کے معصیتوں منکرات سے حفاظت فرما، یا اللہ ظاہر و باطن کے گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، ہم آپ کی توفیق کے بغیر آپ کے دین پر عمل نہیں کر سکتے، اے اللہ آپ اپنے فضل و کرم سے توفیق عطا فرما، اللہم ان قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا فكن انت ولينا فكن انت ولينا واهدنا الى صراط المستقيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين امين برحمته. میں دربار کیا تھا بازار میں، اچھا جائیے کے لیے، اچھا جی جی ابھی پہنچے ہیں، اچھا بھائی اللہ کا اللہ کرے ذرا کالج میں تھوڑا سا میٹنگ میں جاتا ہوں.